your new Miss Pakistan USA 2022 is Arusa Malik. پاکستانی نژاد امریکی خواتین کا سالانہ مقابلہ حسن امریکی ریاست ورجینیا کے شہر سپرنگ فیلڈ میں منعقد کیا گیا. مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے مس پاکستان یو ایس اے کا ٹائٹل جیت کے. اس کے لیے میں نے سخت محنت کی, یہ ابھی آغاز ہے. This is only the beginning. میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی اتنا بڑا پلیٹ فارم ہو سکتا ہے یہاں پر جہاں پر امریکن پاکستانیز پارٹیسپیٹ کر سکے. سو آنیسٹلی میں بہت خوش ہوں اینڈ آئی ایم ریئلی ایکسائٹیڈ فار دی نیکسٹ ایئر. Ladies and gentlemen, put your hands together for Hamna Farooq. آٹھویں سالانہ مقابلے میں امریکہ کی مختلف ریاستوں سے 12 خواتین نے شرکت کی. Your winner and the new Mrs. Pakistan USA 2022 is مس پاکستان کے ساتھ مسز پاکستان کا مقابلہ بھی ہوا جس میں ان شادی شدہ پاکستانی امریکی خواتین نے شرکت کی جو کمیونٹی میں مثبت تبدیلی لانا چاہتی ہیں. میں اس انتظار میں تھی اور میں کامیاب رہی. میں اسپیشل بچوں کے لیے کام کرنا چاہتی ہوں کیونکہ میری اپنی بیٹی ایک اسپیشل بچی ہے. پاکستانی اداکارہ میرا اس مقابلے کے ججز میں سے ایک تھیں. تمام ماڈلز اور انہوں نے بہت دے آر آل ویری کانفیڈنٹ, دے آر آل بیوٹیفل اینڈ سیریسلی بہت مشکل ٹاسک تھا. سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کن کو ووٹ کیا جائے اور کن کو زیادہ نمبرز دیے جائیں, بیکاز سبھی بہت ساری جتنی لڑکیاں تھیں سب بہت ٹیلنٹڈ تھیں. تقریب میں پاکستانی کمیونٹی کی نمایاں خدمات پر ایوارڈز بھی دیے گئے. بڑی خوشی دی گل ہے کہ ساڈے نیلوفر مغل, وائس آف امریکہ, سپرنگ فیلڈ, ورجینیا.